बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। मेरे रेगुलर दिन का आगाज़ आमतौर पे आप ही की किसी कॉल से होता है और कभी कभी ये कॉलें इतनी दिल पे असर करने वाली होती हैं कि मेरी आंखें नम हो जाती हैं। मैं अपने दिल की उस नरमी को सच्ची बात है कभी कभी अपने लिए बहुत रहमत महसूस करता हूँ कि जो दूसरे के दर्द को, दूसरे के दुख को महसूस करता है और फिर कोशिश करता है कि उसको हल निकाल के उसको दिया जाए। जवाबन इतनी सारी, बल्कि इससे भी ज़्यादा जो दुआएं मिलती हैं, तो फिर मैं अपने आप को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कही उस हदीस के मुताबिक इतनी मुझे खुशी होती है कि जिस बात को अल्लाह के रसूल ने पसंद किया और जन्नती लोगों की निशानी बताई, तो ज़ाहिर है आपके लिए एक खुशखबरी भी होती है, खुशबख्ती भी होती है। हुआ यूँ कि आज सुबह अनीसा ने कहा कि मैं जिस घर में बहू बन के गई हूँ उस घर का अजीब मामला है। मुझसे जो बड़ी दो बहुएं हैं वो उस घर का सारा रिस्क खा गई और अब वहाँ बाल बाल कर्ज में जकड़ा हुआ है। तो मैंने उनसे पूछा, बेटा ऐसा क्या हुआ? तो उसने कहा कि जो मेरे ससुर हैं वो और मेरी सास दोनों में जो एक मुश्तरका चीज़ थी, दोनों बहुत मेहमान नवाज थे, दोनों बहुत क़राबतदार थे। उनके घर आने वाले मेहमानों की बहुत इज़्ज़त की जाती थी और उनको बहुत खाना खिलाया जाता था। लेकिन इस दोनों बहुओं के आने के बाद उस घर में खाना पकना मेहमानों के लिए वो बंद हो गया। जो उनके आने पे उनकी इज़्ज़त या इकराम किया जाता था वो बंद हो गया। तो नतीजतन सिर्फ़ उन दोनों की सुस्ती या छोटे दिल की वजह से जो ये होना था उनके साथ तो हुआ, उस घर में से बरकत और खैर उड़ गई। तो अब इन्होंने मुझसे पूछा कि सर मैं ऐसा क्या करूं कि मेरी ज़िंदगी और मेरे मियाँ की ज़िंदगी कभी ऐसी बेरौनक और बेबरकत ना हो। और फिर उसने जो अगली बात की, मुझे वो बिल्कुल अपनी बेटियों जैसी लगी। उसने कहा, सर कुछ ऐसा हो सकता है, मैं कुछ ऐसा कर सकती हूँ कि जहाँ उस घर में दोबारा इज़्ज़त, दोबारा मोहब्बत और दोबारा रिस्क की जो फरावानी है वो शुरू हो जाए। आमतौर पे बहुएं इस तरह का नहीं सोचती, पर कभी कभी कोई ना कोई बहू ऐसी मुझे टक्कर जाती है। पिछले दिनों एक साहिवाल से एक बहू ने मुझसे इस बात की इजाज़त चाही कि मैं अपनी सास को, जो बिल्कुल बीमार है और एक ढांचा बना हुआ है और रहती मेरे मियाँ के घर, यानी इनके घर है, लेकिन उनकी जो ननंद है वो वहाँ आके अपनी माँ को बहुत सताती है, कभी कभी अब्यूज़ करती है। तो उनका कहना था कि मैं चाहती हूँ कि मैं इस बूढ़ी खातून को लेके अलग हो जाऊँ, दूर हो जाऊँ, जहाँ उसकी बेटी ना आए। मैं उसकी पैम्पर भी बदलूँगी, सफाई भी करूँगी, सब करूँगी अपनी माँ समझ के, पर मुझसे ये नहीं सहा जाता कि मेरे इतने अच्छे मियाँ की माँ को उसी की एक बदतमीज़ और बद अखलाक बेटी। जब वो बात कर रही थी तो मुझे अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस याद आई। आपने बताया कि कुछ लोग जन्नत की खुशबू नहीं पा सकेंगे और उनमें 3 खूबियाँ होंगी। एक वो जो बदखू होंगे, बद अखलाक होंगे और मुतकब्बर होंगे। बाल बच्चियाँ बड़े मोहब्बत से सवाल पूछती हैं, सर को ऐसा शॉर्टकट बताएं कि जिसमें जन्नत में जाना आसान हो जाए। तो एक रोज़ मैं एक किताब पढ़ रहा था, बड़ी खूबसूरत किताब है, उसका नाम है 5A ज़ैलदार पार्क। तो ये बुनियादी तौर पर मुज़फ़्फ़र बेग साहब ने लिखी, लेकिन ये अपने अहद के बहुत बड़े आलिम थे, सैयद अबुल आला मौदूदी। उनके घर पे जो उनकी मजालस होती थी वहाँ के सवाल जवाब होते थे। तो वहाँ एक साहब ने उनसे पूछा कि कुर्ब इलाही का और जन्नत का कोई शॉर्टकट बताइए। तो उन्होंने बड़ा मज़े का जवाब दिया कि आप लोग यहाँ उम्र भर एक मकान बनाने के लिए अपनी पूरी उम्र लगा देते हो और ज़िंदगी का बड़ा हिस्सा उस आरज़ू की नज़र कर देते हो, हज़ारों लाखों खर्च करते हो और फिर जाके घर बनाते हो। तो तुम लोगों ने अल्लाह की जन्नत को इतना आसान समझ रखा है कि उसके लिए एफ़र्ट भी नहीं करना चाहते हो, उसका शॉर्टकट ढूंढते हो। शायद इंसान अंदर से शॉर्टकट का वो है, यूँ समझे रसिया। एक दफ़ा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हुए थे, तो एक बद्दू या आम जैसे अराबी था वो आया और उसने कहा कि या रसूलल्लाह, मुझे कुछ ऐसा बताइए कि अल्लाह मुझसे राज़ी हो जाए और जन्नत मुझ पे वाजिब हो जाए।
اچھا، اس حدیث کو امام ترمذی نے روایت کیا، حضرت علی بن ابو طالب سے اس بات کو انہوں نے اس کو بیان کیا، وہ اس محفل میں موجود تھے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا ہاں یہ پاسبل ہے، تم صرف 3 کام کر لو۔ ایک یہ کہ جو بات بھی کرو اچھی کرو، جو اچھی بات کرے گا اس کو جنت میں ضرور گھر مل جائے گا۔ نمبر 2، دوسروں کو کھانا کھلانے کی عادت ڈالو۔ خواتین حضرات، کوئی خاتون ہو یا مرد ہو، جس کو بھی اللہ یہ عادت دے دے، اس کے گھر میں رزق، اس کے گھر میں سے اللہ کا کرم اور فضل کبھی کم نہیں ہوتا، اور اس کے لیے جنت میں بھی جگہ ملتی ہے۔ تیسری بات جو آپ نے فرمائی وہ بہت مزے کی تھی، کہا جب لوگ مزے سے سو رہے ہوں، جو اس وقت اٹھے اور نماز پڑھے۔ اچھا، یہ نماز فجر نہیں ہے، اس سے پہلے والی ہے، تو اس کو جنت، اور تمہیں جنت میں لازمی گھر مل جائے گا۔ ویسے ایک دفعہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال سے پوچھا کہ بلال، میں نے تمہیں اپنے سے پہلے جنت میں دیکھا، تو تم ایسا کیا کرتے ہو کہ تم پہ جنت یہ واجب ہو گئی؟ تو حضرت بلال نے کہا یا رسول اللہ، اور تو عمل کوئی نہیں ہے، میں جب بھی وضو کرتا ہوں تو وضو کرنے کے بعد جتنی مجھے توفیق ہوتی ہے تو میں نفل ضرور پڑھتا ہوں، یعنی یہ تحیۃ الوضو کے نفل ہیں، یا اب مسجد میں جانے سے پہلے جو جاتی نفل پڑھ لیتے ہیں، یا وضو کے فوراً بعد پڑھ لیتے ہیں۔ اچھا، اللہ کریم ہے، اللہ بہت ہی محبوب ذات ہے، وہ لوگوں کو نوازنا ظاہر ہے اس کی خوشی ہے۔ اسی طور پہ حضرت ابو ہریرہ سے ایک روایت ہے، انہوں نے خاتون کے بارے میں بتایا کہ اگر کوئی خاتون جنت میں لازمی گھر لینا چاہے تو وہ کیا کرے، تو ان کی 4 انہوں نے چیزیں بتائیں، اور یہ بھی امام بخاری نے اس کو کیا اپنی کتاب میں درج۔ اور حضرت ابو ہریرہ نے جو 5 چیزیں انہوں نے بتائیں، انہوں نے کہا کہ ایک تو جو عورت 5 نمازیں پوری ادا کرے، جو عورت وقت پہ جب روزے آتے ہیں ان کو روزوں کو رکھے، جو عورت اپنے شوہر کی اطاعت کرے، اور چوتھی چیز وہ اپنی عزت اور عصمت کی حفاظت کرے۔ بلکہ حدیث کے جو الفاظ ہیں وہ یہ ہے کہ اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرے، تو اسے کہا جائے گا کہ جنت کے سبھی دروازے کھلے ہیں، تم جس دروازے سے چاہو اندر چلے جاؤ۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ عورت کی کمزوری یا نزاکت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے جنت مردوں کی نسبت کافی آسان کی ہے، اور اگر وہ ان چیزوں پہ عمل کر لے، اسے اپنی زندگی کا حصہ بنا لے۔ ویسے تو جنتی لوگوں کے لیے ایک اور حدیث میں اللہ کے رسول نے کہا کہ جو بد اخلاق ہوگا، متکبر ہوگا، بدخو ہوگا، لڑاکا، وہ کبھی جنت کی خوشبو بھی نہیں پا سکے گا۔ اسی طور پہ جو ایک بڑی مزے کی بات آپ نے فرمائی، کہا کہ جو چڑیوں کے دل والے لوگ ہوں گے وہ جنت میں جائیں گے۔ اب چڑیوں کے دل والے لوگ، آپ اگر سوچیں، چڑیاں مہربان ہوتی ہیں، چھوٹے ان کے دل ہوتے ہیں، اور بہت زیادہ کھاتی پیتی نہیں ہیں، آپس میں بڑے اتفاق سے رہتی ہیں۔ چڑیوں کے بارے میں سوچتے جائیے تو ان کی خوبیاں کسی کتاب میں نہیں ملیں گی، آپ ان کی زندگی دیکھ کر ان میں سے نکال سکتے ہیں، اخذ کر سکتے ہیں۔ اس طرح کے سوال ضرور اپنے آپ سے بھی کرنے چاہیے، اور اپنے پیاروں سے بھی کرنے چاہیے۔ اور اے پیارے لوگوں، ہماری زبانوں پہ اللہ کی محبت، ہمارے دل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، تو تھوڑی اعمال میں بھی تو فرق مزے کا آنا چاہیے۔ لائک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ کہا کہ تم اگر مجھے ان 2 جبروں کے درمیان جو چیز ہے زبان، اگر اس کی ضمانت دے دو کہ اس سے غلط بات نہ نکلے، اس سے بہتان نہ نکلے، اس سے غیبت نہ نکلے، اس سے جھوٹ نہ نکلے، اور 2 رانوں کے درمیان جو ہے یعنی تمہاری شرم کا، اگر تم اس کی حفاظت کی مجھے ضمانت دے دو تو میں تمہیں جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ یعنی جنت کو یوں سمجھیں کہ 2 چیزوں کے ساتھ اگر انسان ذرا سمجھدار ہو اور اپنی زندگی کو پاک دامنی کے ساتھ اور اپنی عزت اور عصمت کی حفاظت کے ساتھ رکھے تو جنت اس کو واجب ہو جاتی ہے۔ اسی طور پہ جو مہمان نوازی کرتے ہیں، جو رزق لوگوں پہ تقسیم کرتے ہیں، اچھا کھلاتے ہیں، جو اپنی نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں۔ ایک اور حدیث میں نے پڑھی جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اہلیہ ام حبیبہ سے وہ روایت تھی، تو آپ نے کہا تھا کہ جو پورے دن میں فرض نمازوں کے علاوہ 12 نفل پڑھے، یعنی یہ جو سنت بھی اس میں شامل ہوگی، جو 12 نفل پڑھے اس کے لیے بھی جنت میں محل تیار ہو جاتا ہے۔ اچھا، جس چیز کا آپ کو شوق ہو
اس کے بارے میں پڑھنا بھی چاہیے، جاننا بھی چاہیے، اور بھی دسیوں چیزیں نکل آئیں گی۔ اس وقت تو چونکہ میرے پاس ٹائم محدود تھا اور دل میرا بالکل جسے کہتے ہیں نا بھرا ہوا تھا اس بچی کے لیے، اور ان ساری بیٹیوں کے لیے میں دعا گو ہوں کہ جو اپنے گھروں میں سسرال میں جا کر بھی خیر و برکت لانا چاہتی ہیں، اللہ ان کی ان آرزوؤں کو پورا کرے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔